नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम सदका रसूल आले रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। नाज़रीन, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इबादतों का सिला जब तक नहीं मिलता जब कि रसूल और आले रसूल पर दरूद ना भेजा जाए। एक तरफ तो अज़मत हुसैन में कुरान की गवाही है, दूसरी तरफ जफाकश बनु उमैया के लोग हैं। जब आकर में सरापनु सरवर कोनुमा का इस दौर फ़ानी से रुखसत हुए, उसके बाद दौर खिलाफत जब चली है तो पहले खलीफा सिद्दीक़ अकबर, दूसरा खलीफा उमर फ़ारूक, तीसरा उस्मान गनी, चौथे मौला अली। मौला अली को इब्न मुलजिम ने जब शहीद कर दिया, ये आप लोग जानते ही रिवायत है, इब्न मुलजिम ने जब शहीद कर दिया तो ये जिम्मेदारी मौला हसन के कांधों पर आई। लेकिन जो बनी उमैया का कबीला था वो नहीं चाहता था कि अहले बैत अतहार को खिलाफत सौंपी जाए, क्योंकि वो हुकूमत का आदी था। इसी असना में जब मौला हसन ने खिलाफत की बागडोर अपने हाथ में ली और अपने नाना रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन पर काम करना शुरू किया, तो उसने जो है बनु उमैया के लोगों ने, जिसमें ख़ास नाम था माविया का, उसने रोड़े अटकाना शुरू कर दे। इतने रोड़े अटकाए कि आपने जो है इस ओहदे से किनारे रहना बेहतर समझा। तो कुछ टाइम, 6 महीने कुछ टाइम के बाद आपने माविया के सुपुर्द कर दी है खिलाफत। और खिलाफत जब दे दी तो खिलाफत से उसका कोई ताल्लुक़ नहीं रहा। खुलफाए राशिदीन जो काम करते थे उसके बिल्कुल बरक्स किया, उसने हुकूमत की। और उसने सबसे एक गंदा काम ये किया कि जो जानिसारे अहले बैत थे उनको भी अंडरग्राउंड परेशान करना शुरू कर दिया। और उसने अपनी ज़िंदगी में ही यजीद को तख्त नशीनी सौंप दी थी और कह दिया था कि मेरे बाद यजीद की बैत करने ना, वरना अंजाम अच्छा नहीं होगा। अब आप समझ सकते हैं कि अहले बैत अतहार का बागी कौन है। बस मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ये शहजादे मदीने में जलवागर हैं। इतना अरसा हयात तंग कर दिया कि लोग परेशान हो उठे। तो अहले बैत अतहार ने मदीना छोड़कर मक्का जाने की तैयारी की। तो आका रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुजूर में हाजिर हुए रोज़ा अतहर पर मौला हुसैन, और कदमों से लिपट करके नाना जान के इतना रोए हैं कि आपकी आंख लग गई। आप सोचिए, नाना रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नवासों को कांधे पे घुमाया, कैसे कैसे नाज उठाए, रुखसारों को बोसे दिए, जब ज़िद कर दी तो लबे मुबारक से ऊँट की आवाज़ निकाल दी। वो नवासे जिनके रोने से आकर रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम परेशान हो जाते, सीना फातिमा ज़रा सलामुल्लाहि अलैहा से कहते, फातिमा इन्हें रोने ना दिया करो, मेरे दिल को बहुत तकलीफ़ होती है। वो नवासा जब कदमों से लिपट के रोया होगा तो कसम खुदा की आका रहमत आलम सल्लल्लाहु का कब्र अनवर में क्या हाल हुआ होगा। खाली सुनकर और पढ़कर हमारे जिगर के टुकड़े टुकड़े होने लगते हैं और खून के आंसू जिगर रोने लगता है। मौला हुसैन ने ये बात जब लोगों को बताई कि हमें मदीना छोड़ के मक्के चले जाना चाहिए, तो सब ने एक मशवरा किया। फिर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का शर्फ हासिल किया। उसके बाद वालिदा माजिदा ज़बी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के मज़ार अक़दस और पहुँचे, वहाँ हाज़िरी दी, इजाज़त ली और फिर अपने भाई मौला हसन अलैहिस्सलाम के हुज़ूर पहुँचे कि भाई मैं रुखसत होना चाहता हूँ, अब आप लोग दुआ कीजिए कि हम नाना के दीन को बचा सकें। आप मक्के की तरफ रवाना हुए। जब मक्के की तरफ रवाना हुए तो लोगों को मालूम हुआ कि अहले बैत अतहार मक्के तशरीफ़ ला रहे हैं। तो वो लोग जोश और खरोश के साथ मेरे मौला हुसैन की इस्तकबाल के लिए दीवानों की तरह दौड़ पड़े और ऐसा लगता था जैसे मक्के में आज ईद का दिन है। लेकिन यजीदी लश्कर क्योंकि बराबर जासूस छोड़े हुए था, उसका मकसद सिर्फ एक था, अहले बैत अतहार का नामो निशान मिटा देना। माज़अल्लाह, अहले बैत अतहार को कत्ल कर देना उसका पहला फरीज़ा बन गया था। अब इसने क्या किया, जो अहले बैत अतहार के दीवाने थे उनको भी परेशान करने लगा और उनसे बैत तोड़ने की ज़िद करने लगा। जब बैत न तोड़ते उन पर जुल्म ढाता। उससे जो कूफी थे, जो कूफा में रहते थे और अहले बैत अतहार के दीवाने थे और जो बैत ले चुके थे, उसमें साहबी रसूल भी थे। तो जब साहबी रसूल थे, उन्होंने मशवरा किया कि भाई देखो, यजीद से एक ही शख्स बचा सकता है, वो शाहजादे रसूल है। इसलिए हम लोग ऐसा करते हैं, मौला हुसैन को ख़त लिखते हैं, मौला हुसैन को ख़त लिखते हैं और मौला हुसैन को यहाँ बुलाते हैं तो हमारी जान बच सकती है, ईमान बच सकता है, वरना हमें कोई बचा नहीं सकता। यजीद सरकशी पे उतरा हुआ है। इन लोगों ने ख़त लिखे। ख़त लिखने के बाद जब आपने देखा कि इतने सारे ख़त आए, रवायात के मुताबिक कम से कम 2 झोला ख़त थे। जब 2 झोला ख़त आए
تو حضرت مسلم بن عقیل جو آپ کے چچازاد بھائی بھی ہیں، آپ نے کہا کہ مسلم تم کوفے جاؤ، وہاں کے حالات دیکھو کہ کیا ہیں۔ تو جب جیسے ہی حضرت مسلم بن عقیل کو اجازت ملی کہ جاؤ میرے نام کی بیعت لو، تو حضرت مسلم بن عقیل یہ جو تھے اپنے بھائی کی اجازت مل کر کے، دو شہزادے تھے ان کے، محمد اور ابراہیم، دونوں کو ساتھ لیا اور کوفے کے لیے روانہ ہو گئے۔ جب کوفے پہنچے ہیں تو کوفے میں ایک جگہ انہوں نے قیام کیا ہے تو جیسے مختار بن عبید کے یہاں قیام فرمایا، اور جیسے ہی لوگوں کو معلوم ہوا کہ حضرت مسلم بن عقیل مولا حسین کی بیعت لینے آئے ہیں، تو شیعان علی یہ وہ شیعہ نہیں ہے جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ کالے کپڑے پہن کے ماتم کرتے، نہیں، شیعہ کا لفظی معنی ہے گروہ، دیوانوں کے۔ جب شیعان علی کو معلوم ہوا کہ مسلم بن عقیل آئے ہیں اور مولا حسین کی بیعت لینے کے لیے، تو دیوانوں کی طرح یہ لوگ گئے اور بیعت لینا شروع کر دی۔ تو کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک ٹائم پر 40,000 ہزار لوگوں نے بیعت کی۔ تو جیسے ہی یہ نعمان بن بشیر جو وہاں کے کوفہ کے گورنر تھے، لیکن یہ صحابی رسول بھی تھے، تو انہوں نے مسلم بن عقیل سے کہا کہ دیکھو یہ کام ٹھیک نہیں ہے، یزیدی حکومت ہے، وہ اس بات کو پسند نہیں کرے گا اور بہت بھڑکے گا۔ خیر کوئی بات نہیں، کچھ لوگ روز آتے اور سینکڑوں اور ہزاروں کی تعداد میں جو ہے وہ مرید ہوتے۔ تو جب دیکھا آپ نے کہ کوفیوں کی یہ حالت ہے دیوانگی کی، تو میرے مولا حسین کو مسلم بن عقیل نے خط لکھا کہ بھیا مہربانی کر کے آپ فوراً تشریف لے آئیے کیونکہ ایک ٹائم پہ 40,000 ہزار لوگ بیعت لے رہے ہیں آپ کی۔ اب یہاں پر میں ایک نقطہ پیش کرتا چلوں، مسلم بن عقیل ہیں سامنے، بیعت لے رہے ہیں مولا حسین کی، مولا حسین بظاہر سامنے نہیں ہے لیکن بیعت قائم ہو گئی۔ بس آئیے آپ کو دیوے لے کے چلتا ہوں۔ اسی طرح سرکار وارث عالم نواز اپنے اجداد کی سنت پر قائم ہے۔ سرکار وارث پاک نے فرمایا، سنا سنا میرے چاہنے والے کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے۔ بس وارثی سلسلے پر اور خلافت پہ جو گریز کرتے ہیں، میرا خیال ہے ان کا دل مطمئن ہو گیا ہوگا، اگر نہیں مطمئن ہوا تو اپنا DNA کرا لیں۔ اس کے آگے میں آپ کو کیا جواب دوں۔ تو جب کوفہ تشریف لے آیا تو آپ نے دیکھا، تو آپ کو معلوم ہے کہ حضرت مسلم بن عقیل کو جو ہے وہ شہادت 9 ذی الحجہ کو جو ہے 60 ہجری میں آپ کو جامع شہادت نوش فرما دیا، اور اس کے کچھ ٹائم کے بعد اپنے 2 شہزادوں کو، تو جیسے ہی خط ملا مولا حسین کو، خط ملا کہ آپ یہاں کے حالات بہت بہتر ہیں، آپ فوراً تشریف لے آئیے، تو مولا حسین نے وہاں سے قصد کیا، لیکن جو جید اور بہت ہی دیوانے صحابی تھے اللہ کے رسول کے، انہوں نے کہا کہ شہزادے کیا آپ کوفیوں کی بے وفائی سے واقف نہیں ہیں؟ آپ کے والد ماجد مولا علی کو شہید کرنے والے بھی کوفی تھے، للہ آپ کو ان کا واسطہ ہے، آپ وہاں مت جائیے۔ لیکن کیونکہ جب نانا کے روضہ اطہر پر حاضری دے رہے تھے تو آپ روتے روتے جب سو گئے ہیں، تو نانا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کہ شہزادے صبر سے کام لینا، وعدے کو پورا کرنا، اور وہ دن قریب ہے کہ تم، ہم اور تمہارے والدین بہشت میں ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائیں گے۔ بس مولا حسین کو یقین ہو گیا کہ میری شہادت کا وقت قریب آ گیا۔ ادھر دشمنوں نے، ادھر مسلم بن عقیل نے مکے جو ہے خط بھیجا، اور انہوں نے ہانی کے گھر سے مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا، اور شہید کرنے کے بعد ان کے شہزادوں کو بھی شہید کر دیا۔ اب مولا حسین اس سے بے خبر اپنے کارواں کو لیے ہوئے نینوا کی طرف، کوفے کی طرف روانہ ہو چکے ہیں۔ انشاءاللہ اس سے آگے کی ویڈیو میں ہم آپ کو اس کا حوالہ دیں گے۔ حضرت مسلم بن عقیل کی جو شہادت ہے وہ وہاں چھت پر لے جا کر کے، اس نے جب اس کو پکڑا ہے حضرت مسلم بن عقیل کو، تو جب آپ نہیں مانے ہیں بیعت نہیں توڑنے کی اور اس کے راستے پر نہ چلنے کی جب عہد ہوا، تو اس نے کہا کہ جلاد کو کہ اوپر لے جاؤ اور ان کا سر جو ہے تن سے جدا کر دو اور اوپر سے ان کی لاش پھینک دو۔ تو حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کے بعد جسم اطہر کو جب نیچے پھینکا گیا، روایت میں ہے کہ چور چور ہڈیاں ہو گئی تھیں۔ اسی طرح جب حارث نام کا ایک شخص شہزادہ رسول محمد اور ابراہیم جو آپ کے شہزادے ہیں، ان کو قتل کر کے جب ابن زیاد کے پہنچا ہے، تو ابن زیاد نے کو جب معلوم ہوا کہ مسلم کے بچے گرفتار ہو گئے ہیں، تو اس نے جو ہے یزید کو خط لکھا، اس نے کہا زندہ میرے پاس بھیجو۔ یہ حارث لالچی جو تھا، یہ سر کاٹ کر کے مولا حسین کے یہ شہزادوں کو ان کے سامنے پیش کیا، تو وہ بہت برہم ہوا، تو اس نے مجمع پہ ایک نظر ڈالی، تو یہ حارث نامی شخص بڑا تنا ہوا کھڑا تھا کہ مجھے انعام اکرام ملے گا۔ اس میں ایک شخص بڑا نظر جھکائے کھڑا تھا، اس کو آواز دی، اس کا نام مقاتل تھا، کہا اس شخص کو وہیں لے جاؤ جہاں اس نے مسلم کے بچوں کو کاٹا ہے۔ نہر فرات کے کنارے وہ لے گئے، بہت خوشی سے لے کے گئے۔ تو لوگوں نے پوچھا تمہیں مقاتل اتنا خوش کیوں ہو؟ تو آپ فرماتے ہیں کہ وہ ایکچوئل میں اہل بیت اطہار کا دیوانہ تھا۔ اس نے کہا یزید مجھے پوری بادشاہت دے دیتا تو میں اتنا خوش نہ ہوتا جتنا میں اسے قتل کر کے کروں گا۔ خیر اس کو بہت بری طرح قتل کر کے نہر فرات
بہشت میں پھینکا، واپس پانی میں پھینک دیا، پھر قبر میں دفن کیا، وہاں سے پھینک دیا تو اسے جلایا گیا۔ تو حضرت مسلم بن عقیل کے شہزادوں کو